السلام علیکم معزز ویورز، میں 786 آٹوز چینل سے محمد شہزاد تو ایک بار پھر آپ کے ساتھ آپ کو ایک نئی معلوماتی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوا ہوں۔ تو معزز ویورز، آج ہم سیکھیں گے کہ 70cc بائک کے کلچ پلیٹ کیسے فٹ کی جاتی ہے۔ کلچ پلیٹ، پریشر پلیٹ اور کلچ کولا، یہ تین چیزیں ہوں گی انشاءاللہ۔ آج ہم سیکھیں گے کہ یہ کیسے فٹ کی جاتی ہیں، آپ گھر میں بیٹھ کر بآسانی بھی فٹ کر سکتے ہیں۔ اس کے لیے آپ کے پاس اوزار ہونا ضروری ہے، جو اس کا طریقہ کار ہے وہ میں آج آپ کو بالکل آسان طریقہ ویڈیو میں بتاؤں گا۔ تو میرے ساتھ رہیے، ویڈیو اینڈ تک دیکھیے، اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک کیجیے، چینل کو سبسکرائب کیجیے، تاکہ ایسی آسان طریقے پر اپنی معلوماتی ویڈیوز آپ تک بوقت پہنچتی رہیں۔ تو آئیے شروع کرتے ہیں۔ جی تو ویوز، جی ہم نے یہ کلچ باکس کے سپرنگ ہوتے ہیں، یہ 8 سپرنگ ہوتے ہیں، 4 چھوٹے ہوتے ہیں، 4 بڑے ہوتے ہیں۔ یہ ہم نے رکھ لیے ہیں، یہ دیکھیں، یہ اس میں چاروں سپرنگ کے یہ جو جگہ یہ بنی ہوتی ہے نشان، ایک سپرنگ ادھر آئے گا، ایک ادھر آئے گا، اور ایک ادھر آئے گا، اور ایک ادھر آئے گا۔ یہ ہم نے اس کا کلچ کولا بھی چینج کیا ہے، اس لیے اس وجہ سے یہ کہ اس کا جو کلچ کولا تھا اس میں یہ دیکھیں یہ نشان پڑے ہوئے، اس وجہ سے کلچ پلیٹ پورا ورک نہیں کر پاتی اور گاڑی دوڑتی نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ ہم نے اس کا کلچ کولا بھی چینج کر دیا۔ تو آئیں دیکھتے ہیں کہ کلچ کولا کیسے فٹ کرتا ہے۔ یہ چاروں سپرنگ ہم نے لگا لیے ادھر، ٹھیک ہے۔ تو یہ دیکھیں، یہ اس کی پلیٹ ہے، یہاں پر بھی سپرنگ کے نشانات بنے ہوئے ہیں۔ ان نشان کو ان سپرنگ کے درمیان، اس کے سپرنگ کے بالکل اوپر لگا کر ہم نے یہ دیکھ، یہ ورکنگ چیک کرنی ہے، ورکنگ کر رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ ہم نے یہ دیکھیں بھی، یہ گوٹی لگائیں گے، اس کو کلچ پلیٹ کی گوٹی کہا جاتا ہے، کلچ بکسے کی گوٹی لگائیں گے ہم ایک، اس کو ہم فل ٹائٹ کر دیں گے، ٹھیک ہے۔ یہ ٹائٹ ہو گیا، اب اس کے بعد ہمیں یہ دیکھیں ایک کلچ پلیٹ اس میں لگائیں گے۔ یہ کلچ پلیٹ ہم نے صاف آئل میں دھو کے رکھی تھی، تو ابھی ایک پریشر پلیٹ لگائیں گے، یہ دیکھیں، اور پھر کلچ پلیٹ لگائیں گے، اور پھر پریشر پلیٹ لگائیں گے، ٹھیک ہے۔ یہ لگ گیا کلچ پلیٹ اور پریشر پلیٹ، یہ فٹ ہو چکی ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ اس کا لاک ہوتا ہے، یہ دیکھیں، یہ ہم اس پر یہ لاک لگا دیں گے، یہ لے سکتے، یہ لاک لگ چکا ہے، ٹھیک ہے۔ تو ابھی ہم اس کو ایسے کھول دیں گے، تو یہ دیکھیں کلچ پلیٹس اپنی جگہ پر آ چکی ہیں۔ تو اس جو یہ جو گوٹی ہے اس کا کام ختم ہو چکا ہے، اس کو ہم بند کر کے رکھ دیں گے۔ تو ابھی یہ دیکھیں، یہ اپنی جگہ پر آ چکا ہے کلچ کولا، تو کلچ کولا فٹ ہو چکا ہے۔ ابھی یہ جو چار چھوٹے سپرنگ ہیں ہم یہ فٹ کریں گے انشاءاللہ، ٹھیک ہے۔ تو یہ چاروں جو چھوٹے سپرنگ ہیں، ایک دو تین، یہ ایک دو تین اور چار، ایک دو تین چار، یہ چاروں اس چاروں جگہ پر آئیں گے، ٹھیک ہے۔ تو ابھی انشاءاللہ ہم آپ کو فٹنگ بھی دکھاتے ہیں۔ انتہائی آسان طریقہ میں آپ کو بتا رہا ہوں، جو کہ آپ گھر میں بھی بیٹھ کر آسانی کے ساتھ کر سکتے ہیں۔ جی تو ویوز، یہ دیکھیں ہم نے یہ چاروں سپرنگ بھی فٹ کر لیے ہیں، ابھی یہ کلچ بکسا بالکل تیار ہے فٹ ہونے کے لیے۔ تو ابھی ہم اس کو، اس کی فٹنگ شروع کریں گے، آپ ہمارے ساتھ رہیے۔ تو یہ دیکھیے ویوز، یہ بھی ہم نے ادھر یہ کلچ کولا پڑا ہوا ہے، اس میں یہ باکس گراری ایسے لگائے ہیں، ٹھیک ہے، کلچ باکس کی گراری بھی لگ چکی ہے۔ ابھی ہم اس کو، یہ دیکھیں یہ کلچ کولا بالکل ریڈی ہو چکا ہے، ابھی ہم اس کو ادھر فٹ کریں گے، یہ بالکل فٹ ہو چکا ہے، ٹھیک ہے۔ تو ابھی ہم اس میں، ہم اس کا یہ کلچ باکس کا نٹ لگائیں گے، یہ دیکھیں یہ کلچ باکس کا نٹ ہے جو لگ رہا ہے، یہ دیکھیں یہ کلچ باکس کا نٹ لگ چکا ہے، اس کو ہم ٹائٹ کریں گے گوٹی کے ساتھ۔ یہ دیکھیں ویورز، یہ کلچ کولا یہ جو ٹائٹ ہو چکا ہے، ابھی ہم اس میں یہ وائرنگ لگائیں گے، ٹھیک ہے۔ اس کی یہ کول سپرنگ بھی چیک کریں گے، بالکل ٹھیک کام کر رہا ہے۔ تو آگے چلتے ہیں، تو ابھی مجھے یہ جین بھی لگ چکا ہے، ٹھیک ہے۔ ابھی ہم اس کا یہ جو کلچ پارٹ ہے وہ فٹ کریں گے،
आप हमारे साथ रहिए। ये देखिए करीब 8 फीट हो रहा है, तो इंशाल्लाह बहुत ही आसान तरीका है ये, ठीक है। तो क्लच प्लेटें फिट करने का, ये क्लच पार्ट फिट हो चुका है, ठीक है। अभी हम इसके नट काबले लगाएंगे जी। तो व्यूज ये देखें, क्लच फिट हो चुका है। अभी हमने क्लच चेक कर लिया, क्लच बिल्कुल ठीक काम कर रहा है। अभी हम इसका ये क्लच वर्म साफ़ करेंगे। पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि क्लच वर्म कैसे साफ़ करना है, तो इंशाल्लाह हमारे साथ रहिए। तो अगर वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। कोई सवाल करना हो तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। सलामत रहिए, साथ रहिए। बहुत शुक्रिया, आज आपने सीख लिया है कि क्लच प्लेट कैसे फिट की जाती है। इंशाल्लाह फिर हाज़िर होंगे नई वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़। तब तक हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए।